بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دیسی ٹی وی یو ایس اے کے ساتھ میں ہوں انم نقوی. نظر ڈالیں گے اب تک کی خبروں پر. اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے ممنوع فنڈنگ کیس کے فیصلے پر لارجر بینچ بنانے کا فیصلہ کر لیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس عامر فاروق نے ممنوع فنڈنگ کیس کے فیصلے کے خلاف پی ٹی آئی درخواست پر سماعت کی. پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل انور منصور عدالت کے سامنے پیش ہوئے. وکیل انور منصور نے استدعا کی کہ شو کاز نوٹس کی حد تک کوئی ایکشن نہ لیا جائے. قائم مقام چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ یہ معاملہ بھی لارجر بینچ ہی دیکھے گا. عدالت نے کیس لارجر بینچ کے سامنے مقرر کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 18 اگست تک ملتوی کر دی. بھارت نے آبی جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دریائے راوی میں مزید 2.25 لاکھ کیوسک پانی چھوڑ دیا. محکمہ آبپاشی کے ذرائع نے بتایا کہ بھارتی اقدام سے جسر کے مقام سے پانی دریائے راوی میں داخل ہوگا. بڑے سیلابی ریلے کے باعث ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. انہوں نے بتایا کہ محکمہ آبپاشی سمیت فلڈ کنٹرول اداروں سمیت دیگر اداروں کو بھی آگاہ کر دیا گیا ہے. پی ڈی ایم اے نے بتایا کہ بھارت نے اچ بیراج سے 1530 پی ایس ٹی پر پانی چھوڑا ہے. ترجمان پی ڈی ایم اے نے بتایا کہ دریائے راوی میں درمیانے سے اونچی سطح کے سیلاب کا امکان ہے. راوی میں اونچے بہاؤ سے گجرانوالہ، لاہور اور ملتان ڈویژنز کے ندی نالوں میں طغیانی آ سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ تمام اضلاع پیشگی انتظامات مکمل کریں، مشنری اور عملے کو الرٹ رکھا جائے. حکومت پاکستان نے 14 اگست کو یوم آزادی کے موقع پر منتخب ملکی اور غیر ملکی شخصیات کو اعزاز سے نوازا، جن میں لندن کے میئر صادق خان بھی شامل ہیں. ستارے پاکستان حاصل کرنے کے بعد صادق خان نے کہا، میں پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کے دن خود کو ستارے پاکستان ملنے پر فخر اور انکساری محسوس کر رہا ہوں. گزشتہ کئی دہائیوں کے دوران ہم نے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے مثبت نتائج دیکھا ہے، خاص طور پر لندن میں جہاں پاکستان سے تعلق رکھنے والے افراد ہماری ثقافت، معیشت اور معاشرے میں اہم اور مثبت کردار ادا کر رہے ہیں. بارشوں کے باعث این اے 245 پر ضمنی الیکشن متاثر ہونے کا اندیشہ. محکمہ موسمیات نے 15 سے 21 اگست تک بارش کی پیش گوئی کی ہے. تفصیلات کے مطابق کراچی کے قومی اسمبلی کی نشست این اے 245 پر ضمنی انتخابات بارش سے متاثر ہونے کا اندیشہ ہے. ایچ بی او کے ہاؤس آف ڈریگن پریمیئر کے دوران ستارے لندن میں سرخ قالین پر واک کی. Thank you.
اتنا ہی. مزید خبروں سے اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی یو ایس اے.